अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 25 सूरा अल-नबा की आयत नंबर 12 में अरशाद होता है, और हमने ही एक निहायत रोशन चिराग बनाया, यानी सूरज, जो ज़मीन से इतना दूर होने के बावजूद मुनासिब मिकदार में रोशनी भी पहुंचा रहा है, जिसके बायस इसका चप्पा चप्पा रोशन है और मुनासिब मिकदार में हरारत भी फराहम करता है, जिससे इंसानी हिवानी नबाताती ज़िंदगी बरकरार है। ज़मीन से इसकी मुनासिब दूरी इसकी तुलू ग़ुरूब का निज़ाम और मौसमों का तग़य्युर व तबद्दुल, रात का आना जाना, हर चीज़ पुकार पुकार कर ऐलान कर रही है कि इसको मंबाए नूर और हरारत बनाने वाला, इसको मुनासिब दूरी पर रखने वाला, इसके मुनज़्ज़म तुलू व ग़ुरूब का लाहा अमल मरतब करने वाला कादिर मुतलक भी है और हकीम भी है और अलीम भी। आयत नंबर 13, और हमने बरसाया बादलों से मूसलाधार पानी ताकि हम उगाएं इसके ज़रिए अनाज और सब्ज़ी, नीज़ गन्ने बागात। बेशक फ़ैसले का दिन एक मुअय्यन वक़्त है। यानी इन आयत में बताया जा रहा है कि यूँ बादलों से बारिश का मूसलाधार बरसना बेमकसद और अबस नहीं, बल्कि बारिशें बरसाकर हम इंसानों के लिए हर तरह का इनाज, हिवानात के लिए हर किस्म का चारा उगाते हैं और इसके पानी से गंजान बगात बहार दिखा रही हैं, जिसकी शाखों पर मुख्तलिफ ज़ायकों के रंग फूल और फल तुम्हारे काम और दहन को ज़ियाफ़त के लिए तैयार हो रही हैं। ये सब चीज़ें जिनका ज़िक्र ऊपर किया गया है अल्लाह ताला की कुदरत कामला के शाहकार हैं, जो इसकी हिकमत बालिगा और इल्म मुहीत की गवाही दे रहे हैं, जिसकी कुदरत की हैरत अफ़ज़ा नमूने तुम देख चुके हो। खुद इंसाफ से बताओ, क्या तुम्हें वो दोबारा ज़िंदा करने की ताकत नहीं रखता। अगली आयत के मुताबिक, जिस रोज़ सूर फूंका जाएगा तो तुम चले आओगे फौज दर फौज, यानी क़यामत के दिन। फिर बयान फरमाया गया, और खोल दिया जाएगा आसमान तो वो दरवाज़े ही दरवाज़े बनकर रह जाएगा। यानी कफ़ार अज़ाराए मज़ाक कहा करते थे कि जिस क़यामत के बारे में इतना शोर मचाया जा रहा है, इसे कहो कि वो बर्पा हो जाए। हम भी तो अपनी आँखों से देख लें कि जो आप कह रहे हैं वो सच है। और इन्हें बताया जा रहा है कि क़यामत का बर्पा होना कोई खेल तमाशा नहीं, कि जब किसी ने कहा इसी वक्त इसकी नुमाइश शुरू होगी। ये तो एक नहायत संगीन हादसा है। अल्लाह ताला ने इसके लिए एक वक़्त मुकर्रर कर रखा है। तुम हज़ार बातें बनाओ, वक़्त मुकर्रर से पहले 1 मिनट भी बर्पा नहीं होगी। और जब इसका वक़्त आ जाएगा तो फिर दुनिया की कोई ताकत इसको रोक ना सकेगी। तुम्हारा भला इसी में है कि अल्लाह ताला के नबी की बात पर यकीन करो और इस दिन की तैयारी शुरू कर दो, ताकि इस दिन तुम्हें पछताना ना पड़े। अगली आयत, आज तो तुम इसका इनकार कर रहे हो, लेकिन जब सूर फूंका जाएगा तो ज़मीन के जिस दूर दराज गोशे में तुम मदफून होगे, या जहाँ जहाँ तुम्हारे ज़र्रे बिखरे पड़े होंगे, सब जमा हो जाएंगे और तुम फौज दर फौज कशां कशां अल्लाह ताला की दरबार में हाज़िर होने लगोगे। किसी की मजाल ना होगी कि चादर तान कर सोया रहे, किसी गार में छुप कर बैठ जाए या कहीं भाग कर चला जाए। अहादीस से पता चलता है कि इस रोज़ ग्रोहबंदी नस्ल, ज़बान या वतन की बुनियादों पर ना होगी, बल्कि नेको बद के असास पर होगी। मशरक़ मग़रब के सूदखोर, हरामखोर एक सफ़ में इकट्ठे होंगे। अरब व अजम के ज़ालिम सफ़ाक एक जगह जमा होंगे। इश्तराकी और सरमायाकार यानी सरमायादार मुल्कों में बसे रहने वाले सारे जानी फाजर एक मकाम पर जमा होंगे और सब एक साथ बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में हाज़िर किए जाएंगे। इस तरह अल्लाह ताला के नेक लोगों की भी एक अलग अलग वो बंदियाँ होंगी, यानी कि सबको अलग अलग रखा जाएगा। और मुजाहिद और शहीद एक जगह, उलमा रब्बानियीन एक जगह, औलिया कामिलीन एक जगह इकट्ठे किए जाएंगे। अल्लाह ताला हम नाचीज़ बंदों का हशर भी इस ग्रोह के साथ करे जिनके दिलों में इसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क की शम्मा फरोज़ा है। आमीन सुम्मा आमीन। अगली आयत यानी आयत नंबर 19 में बताया जा रहा है, और हरकत दी जाएगी पहाड़ों को तो वो साराब बन जाएंगे। यानी तफसीर के मुताबिक
روز حشر کی کیفیت پہلے بیان ہو چکی، قیامت کی ابتدائی مرحلوں کا ذکر بھی ہو چکا ہے۔ اس روز یہ مضبوط آسمان جگہ جگہ سے پھٹ جائے گا، یوں معلوم ہوگا جیسے ہر جگہ دروازے ہی دروازے ہیں، یعنی علام و مصائب کا طوفان کسی رکاوٹ کے بغیر ان سے امڑتا چلا آئے گا۔ یہ جمے ہوئے پہاڑ اپنی جگہ سے اکھڑ جائیں گے، ریزہ ریزہ ہو کر ہوا میں اڑ جائیں گے، ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہے گا۔ علامہ قرطبی نے سرابن کا معنی لا شیئن کیا ہے، جس طرح سراب کو دیکھنے والا اسے پانی سمجھ کر اس کی طرف بڑھتا ہے، جب قریب پہنچتا ہے تو وہاں پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں ہوتا۔ یعنی سیرت کا معنی ہے جڑوں سے اکھڑ جانا، اپنی جگہ سے ہٹ جانا۔ آیت نمبر 20، در حقیقت جہنم ایک گات ہے، پھر بیان فرمایا گا یہ سرکشوں کا ٹھکانہ ہے، پڑے رہیں گے اس میں عرصہ دراز تک، یعنی منکرین قیامت کو جس عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ اب اس کا ذکر ہو رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ جو شخص کسی کی گات میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کو کہتے ہیں راصد، کسی کی گات میں تیار ہو کر بیٹھنے کو مرصد کہتے ہیں۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ مرصاد کا معنی راستہ یا راہ گزر بھی بتایا گیا ہے۔ اس وقت آیت کا مفہوم یہ ہوگا کہ سب لوگ جہنم کے اوپر سے گزر جائیں گے، جہنمی اس میں گر پڑیں گے اور جنتی بڑے آرام اور سلامتی سے اس پر سے گزر جائیں گے۔ پھر بتایا گیا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت گزرنے لگے گی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پل صراط کے قریب کھڑے ہو کر فرمائیں گے، یا رب سلم سلم، الہی میرے امتی کو سلامتی سے گزار دے۔ اگلی آیت میں طغاگی کا معنی سرکش، یعنی کفر بھی سرکشی ہے اور بدکاری بھی سرکشی ہے، اس لیے طاغین کا لفظ کفار کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے اور گناہ گاروں کے لیے بھی۔ اگلی آیت میں بیان فرمایا جا رہا ہے کہ وہ نہیں چکھیں گے اس میں کوئی ٹھنڈی چیز اور نہ پانی بجز کھولتے پانی اور گرم پیپ کے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ ان آیات کی تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ حقوباً 80 سال کی مدت کو کہتے ہیں، ہر سال 360 دن کا ہوتا ہے اور آخرت کا ہر دن 1000 دنیاوی سالوں کے برابر ہوگا۔ پھر کہتے ہیں کہ اس آیت سے کوئی اس غلط فہمی میں مبتلا نہ ہو کہ جب یہ طویل مدت گزر جائے گی تو جہنمی دوزخ سے رہائی پا لیں گے، کیونکہ اگر ان احقاب کی تعداد بیان کی جاتی، یعنی 4 یا 10 احقاب کہا جاتا، تو پھر تو یہ تو ہوتی، سمجھا جاتا کہ 4 یا 10 صدیوں وہاں گزارنے کے بعد وہ وہاں سے واپس نکل آئیں گے یا ان کو نکال دیا جائے گا۔ یہاں احقاب کی تعداد مذکور ہی نہیں، اس لیے آیت کا معنی یہ ہے کہ وہ کرنہا کر وہاں رہیں گے، جب ایک کرن ختم ہو جائے گی تو اس کے بعد دوسری کرن شروع ہو جائے گی، پھر تیسری، پھر چوتھی، یہ سلسلہ اب تک جاری رہے گا، اس لیے کفار کے جہنم سے نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لغت عربی کی ایک امام کی اس تشریح کے بعد کسی کج فہمی میں مبتلا ہونا سراسر نادانی ہے، خصوصاً جب قرآن کریم میں 34 مقامات پر تصریح کی گئی کہ وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اور بعض مقامات پر صرف خالدین پر اکتفا نہیں کیا گیا بلکہ ابداً کا اضافہ بھی فرمایا گیا۔ اس لیے قرآن کریم کی کسی آیت کا ایسا مفہوم بیان کرنا جو دوسری کثیر آیات کے خلاف ہو کسی مومن کو زیب نہیں دیتا۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ ان کو وہاں پانی کی جگہ یعنی گرم پیپ پلائی جائے گی، یعنی خمیم کھولتا ہوا پانی، غساق پیپ، کچا لہو یعنی کچا خون، وہ گندا مادہ جو زخموں سے نکلتا ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کے گناہوں کی پوری سزا یہ لوگ روز حساب کی توقع ہی نہیں رکھتے تھے اور انہوں نے ہماری آیتوں کو سختی سے جھٹلایا، حالانکہ ہر چیز کو ہم نے گن گن کر لکھ لیا تھا، پس اے منکرو اپنے کیے کا مزہ چکھو، اب ہم نہیں زیادہ کریں گے تم پر مگر عذاب، بلا شبہ پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے، کامیابی ہے، اس کے لیے باغات، انگوروں کی بیلیں اور جوان سال ہم عمر لڑکیاں اور چھلکتا ہوا جام۔ تفسیر کے مطابق یعنی انہیں ایسی جزا دی جائے گی جو ان کے اعمال کے مطابق ہوگی۔ اب ان لوگوں پر اپنے لطف و کرم کا ذکر ہو رہا ہے جو روز قیامت پر ایمان رکھتے تھے، خداوند ذوالجلال کے دربار میں حاضری کا خوف ان کو ہر گناہ سے باز رکھتا تھا، یعنی کامیابی اور نجات کی جگہ یہ کامیابی کے معنی میں بھی مستعمل ہوتا ہے، اور جس
وہ باغ جس کے ارد گرد 4 دیواری تعمیر کر دی گئی ہو۔ نمبر 34، نہ سنیں گے وہاں کوئی بےہودہ بات اور نہ جھوٹ، یہ بدلہ ہے آپ کے رب کی طرف سے بڑا کافی انعام۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گی کیونکہ میری ویڈیو کا وقت جو ہے وہ ختم ہوتا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کیجیے۔ اللہ حافظ۔